अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 21 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में तीन ऐसी तब्दीलियां हुई हैं, तीन ऐसे वाकयात हुए हैं, तीन ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जो गम्माज हैं कि कुछ बड़ा होने लगा है। पहली खबर अडियाला से, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान और उनके टाइगर्स से मुतालिक सच बोलने वाले, हक बोलने वाले, हक पर डटे हुए, प्रो राइट खड़े हुए सहाफियों ने बड़ा कदम उठाने का फैसला कर लिया है। वो बड़ा कदम क्या है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। फिर ऐवान अदल और इंसाफ के अंदर एक बड़ी तब्दीली आई है, टेम्पररी यानी आर्जी है, लेकिन इस बात की इंडिकेटर हो सकती है कि अगर कोई चाहे तो कोई बड़ा कारनामा अंजाम दे सकता है। फिर इससे भी बढ़कर एक उससे निस्बतन छोटी अदालत के अंदर, उसकी बार के अंदर एक और बड़ी तब्दीली आई है जो इंडिकेटर है कि अगर कोई गैरत पर चलना चाहे तो उसका रास्ता खुला हो सकता है, वो अपनी गैरत को दिखा सकता है। ये 3 डायमेंशनल डेवलपमेंट, 3 डायमेंशनल इंडिकेटर बहुत ज्यादा डैमेजिंग हो सकता है इस मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के लिए। उस डैमेज से ये बचते हैं या फिर लोगों के मुंह बंद कराने की जो इनकी रविश है उसके ऊपर कायम रहते हैं, क्योंकि झूठ तो बगैर पांव के भी इस वक्त दौड़ता फिर रहा है। और जिनको इनको पकड़ना चाहिए उन्होंने अपनी आंखों के ऊपर काली पट्टियां बांध के रखी हुई हैं, और उनको लगता है ऐसा है कि जो चल रहा है ठीक चल रहा है, शायद इससे सिस्टम ठीक हो जाएगा। लेकिन सिस्टम बिल्कुल रिवर्सल के ऊपर है। बहुत डिफरेंट चीजें डेवलप हुई हैं, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के रेडियो दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हस्बे रिवायत, हस्बे जायका, हस्बे तौफीक, हस्बे मामूल, आपसे गुजारिश है इन माई हार्ट एंड इन माई माइंड के फॉर्मूले को मद्देनजर रखते हुए आप सबने जहां जहां मौजूद हैं घर बैठे हुए जरा एहतजाज फरमा लीजिए, क्योंकि रास्ता और कोई नहीं बचा। और ये झूठे इतने हैं कि रास्ता छोड़ते भी नहीं है, और फिर बाद में मुकर जाते हैं तो होया ही कुछ नहीं। तो एहतजाज फरमा लीजिए। आओ, आओ। 2 दफा से ज्यादा नहीं, ओवरडोज हो गया, मेरी जिम्मेदारी कोई नहीं है। हमने तो क्योंकि फरमुदात के मुताबिक एन मुताबिक चलना है ना भाई, नक्शे कदम पर चलना है। अनहोनी कुछ बड़ा हो सकता है, और अगर कोई करना चाहे तो ये टाइम बहुत होता है ये टेम्पररी। हुआ क्या जी, सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह ने कायम मकाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हलफ उठा लिया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने जस्टिस मंसूर अली शाह से हलफ लिया। तकरीब हलफ बर्दारी सुप्रीम कोर्ट में हुई। तकरीब में सुप्रीम कोर्ट जजेस, अटॉर्नी जनरल, लॉ अफसरान, सुप्रीम कोर्ट स्टाफ ने शिरकत की। अच्छा, ये कायम मकाम का ओहदा उस वक्त फुल करना होता है जब जो आपके मौजूदा चीफ जस्टिस हों वो किसी काम के सिलसिले में मुल्क से बाहर हों, छुट्टियों पर हों, या भी जितना भी टाइम मिला है, 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 15 दिन, जितना टाइम मिला है, ये टाइम सफिशिएंट है, अनफ है कायम मुकाम चीफ जस्टिस के बतौर चीफ जस्टिस अपने कंडक्ट को प्रूव करने का, जो हालात उन्होंने अपनी आंखों से देखे। एक तो ये देखना है अगर कोई करना चाहे तो, क्योंकि देखें बाद में रिवर्स भी हो सकती हैं चीजें, जो है ना वो समझ, जिस तरह अभी रिवर्स लगाया जा सकता है उस वक्त भी हो सकती हैं, लेकिन एटलीस्ट आप अपनी जो हिस्ट्री के अंदर अपना नाम है ना वो लिखवा कर जा सकते हैं। ये फैसला कुन मरला है और ये हैरान कुन हुक्म है, मेरी नजर में हैरान कुन। ये मौका आने कैसे दिया गया, लेट्स सी। अदरवाइज ये फिर प्रूफ होगा कि सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं और कोई उनसे एक्सपेक्टेशन ना रखी जाए। दूसरी बड़ी खबर, मैंने कल ही डिटेल में इसके अंदर डिस्कशन की कि पाकिस्तान के मोतबर, मुअज़्ज़ज़, प्रो राइट, हक पर डटे हुए खड़े हुए सहाफियों में इब्तिदा वैसे मुझसे हुई थी, अभी तक जारी है सिलसिला। मेरी तो इब्तिदा दिसंबर 2024 से, जो मेरे दोस्त अहबाब हैं या जिनको अब पता चलना शुरू हुआ है उनको मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। ये जो बैंक अकाउंट्स के बंदिश का सिलसिला, और फिर ऑडिट्स, और फिर कुछ ना होते हुए भी ऑडिट्स, और फिर अननोन जराए से बैंक भी नहीं मान रहा, और वो भी क्या कहते हैं जिस इदारे का नाम ले रहा था वो भी नहीं मान रहा। तो उसके ऊपर इमरान रियाज खान साहब ने एक ट्वीट किया हुआ है। वो कहते हैं बहुत जल्द बैनुल अक़वामी सहाफ़ती तंजीमों के तवज्जुह से IMF और दीगर मालियाती इदारों तक ये तफसीलात पहुंचाएंगे कि किस तरह पाकिस्तान में मौजूदा रजीम ने तनकीदी आवाज़ों को दबाने के लिए सैकड़ों बैंक अकाउंट्स बंद किए हैं। अच्छा, अब ये तो बहुत डिफरेंट किस्म का इनिशिएटिव होगा
ظاہر ہے کہ اور کوئی حل نہیں بچ رہا, کوئی ڈسپیوٹ کا فورم نہیں. عدالتوں کے بھی مسئلے ایسے ہیں کہ عدالتیں بھی جو ہے وہ حکم کے تابع ہیں اس حکومت کے, سرکار کے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد. لیکن اس کو پروف کیسے کیا جائے گا یہ سمجھ سے بالا تر ہے. اس کے پروف بھی سوچنے ہوں گے. اس کی ریزن میں آپ کو بتا رہا ہوں. اول تو یہ نوبت آنی نہیں چاہیے. جن بے شرموں نے یہ کیا ہے ان بے شرموں کو شرم آنی چاہیے, خاص طور پر یہ حکومت کا یہ کنڈکٹ ہے. اس میں ہوگا کیا جی, بینک نے مکر جانا ہے کہ ہم نے بند نہیں کیا تھا, کیونکہ ان رائٹنگ تو کسی کو دے نہیں رہے. اسی طرح سے جس ادارے کا نام لیا جا رہا ہے کہ اس نے بند کروایا, وہ آلریڈی آپ جب بھی ان سے کال پہ بات کریں نا, جو آپ کا ریلیونٹ آئی او ہوگا, وہ آگے سے کہتا ہے یہ ہماری نہیں بینک کی مسٹیک ہے, آپ جا کر بینک سے کہیں. وہ مانتے ہی نہیں, وہ آپ کو صرف انکوائری نمبر بتائیں گے. تو جو آپ کے بینک مینیجر کے ساتھ کمیونیکیشن ہے جس میں آپ کو انکوائری نمبر بتا رہا ہے, وہ انکوائری نمبر بھی مجھے معلوم ہے, اس انکوائری نمبر کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں کہ یہ آپ کے پاس پروف ہے کہ بینک نے کیا اور کسی کے آرڈر کے اوپر کیا. ادروائز یہ مکر جائیں گے. اس ملک میں جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہے, پھر بھی سر چڑھ کر دوڑتا پھر رہا ہے اور اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. عدالتیں تو آپ کو پتہ ہے نا کہ محض بات کرنے کے لیے ہی ایک فورم رہ گیا, ادروائز تو کچھ نہیں بچا. تو عمران ریاض خان, سمیع ابراہیم, صابر شاکر, صدیق جان, میں ہو گیا, اور بہت سارے ہمارے دوست ہیں, یہ سیاست.pk کے اونرز ہیں, اور اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے نام ہیں جو ابھی نام بتا بھی نہیں رہے. تو ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. تو یہ تو ابھی ہوا ہے, جو مجھے کنفرمیٹری کال آنا شروع ہوئی 2-3 دن پہلے, تو میں ہنس پڑا, جن سے میں نے آلریڈی بتایا تھا. میں نے کہا بھائی یہ تو بھگت رہا ہوں میں عرصے سے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ نوبت نہیں آنی چاہیے تھی. لیکن اس طرف کمپیل کس نے کیا ہے, یہ سوچنے کی ضرورت ہے. یار عمران خان صاحب کے دور میں بہت سختیاں ہوئی ہوں گی, میں مانتا ہوں, یہ ہر دور میں رہا ہے, ہر دور میں پولیٹیکل پرسنالٹیز یوز ہوتی رہی ہے. لیکن عمران خان کے دور میں یہ نہیں ہوا تھا. اتنی بدماشی نہیں تھی, اتنی لاقانونیت نہیں تھی, اتنا انکانسٹیٹیوشنل جو تھرڈ کلاس جو مائنڈ سیٹ ہے وہ وزڈم کے طور پر نہیں دکھایا جاتا تھا کہ یار کیا بات ہے, وہ چیز نہیں تھی. آگے لیکن جو سچ کے ساتھ کھڑے ہونے کا حوصلہ رکھتے ہیں ان کو موقع مل جاتا ہے. جیسے ایمان مزاری صاحبہ, ایمان مزاری نے اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی جبری گمشدگیوں کی کمیٹی کے چیئرپرسن کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. بہت اچھا کیا, ویری ویل ڈن ایمان مزاری, ہیٹس آف ٹو یو. کیا بات ہے. یہ اور بھی بغیرتوں میں, دگڑ دلوں میں یہ ہو سکتی تھی جرت, ایک خاتون نے. میں کہتا ہوں باقی جو بغیرت نکلے وہی عورتیں ہی کھڑی ہوئی ہیں نا سارے سسٹم میں. اچھا جی, یہ کچھ چیزیں میں شیئر کرنا چاہ رہا تھا آپ کے ساتھ. ابھی ایک اور اپڈیٹ آ رہی ہے, وہ یہ کہ یہ عمران لالیکا صاحب ہیں, ان کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بند کر دیا. بڑا کھل کر سخت بولتے تھے. جبران الیاس صاحب نے ان کے فیور میں ٹویٹ کیا, وہ کہتے ہیں پچھلے 3 سالوں میں اس بندے نے سب کے لیے آواز اٹھائی ہے. آج اس کی آواز بند کرنے کے لیے پاکستان میں اس کی فیملی کو ہراساں کیا گیا, اکاؤنٹ بند ہوا ہے, اور کچھ غلط ہے تو قانونی کارروائی کریں. اب تو پیکا ایکٹ بھی موجود ہے. یہ زبردستی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. کچھ سمجھ آئے گی یہ بات, مشکل وقت ہے, گزر جائے گا, لیکن ہے زیادتی. تو عمران لالیکا صاحب جو ہے نا, ان کا اکاؤنٹ بند ہونے کی اطلاعات ہیں. اچھا, اب میں آپ کو ہمارے سسٹم کے بے حس ہونے کے اوپر ماتم کی سٹوری بتاتا ہوں. ہمارے دوست ہیں شاکر محمود آوان, انہوں نے دل دہلا دینے والی سٹوری بیان کی. وہ کہتے ہیں آپ کو یاد ہوگا ایک شخص نے عدالت میں, لاہور کی ایک عدالت کے اندر خودسوزی کر کے جان لے لی تھی اپنی. وہ میں پاکستان میں انصاف کے حصول کے لیے آپ کو بتاتا ہوں کہ مرنا پڑتا ہے. شاکر محمود آوان کہتے ہیں لاہور ہائی کورٹ خودسوزی کرنے والے آصف جاوید کی بیواؤں کو انصاف مل گیا. نجی کمپنی کو عدالت نے 75 لاکھ کا چیک دینے کی ہدایت کر دی. آصف جاوید کی تقریباً 11 سال کی سیلری کے عوض یہ رقم اس کی بیواؤں کو دی جائے گی. 11 سال, اس کے بعد جان سے ہاتھ دھونا, یہ دو چیزیں. 11 سال کی سیلری کے مطابق آصف جاوید کی سیلری تقریباً 35 لاکھ بنتی تھی. عدالت نے نجی کمپنی کو ہدایت کی تھی کہ آصف جاوید کے اہل خانہ کو کھلے دل سے امداد کرے. جسٹس خالد اسحاق نے کیس کی سماعت کی. آصف جاوید کو نجی کمپنی نے 2016 کو برطرف کیا. 2019 میں لیبر کورٹ نے سائل کی برطرفی کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر نوکری بحال کرنے کا حکم دیا تھا. اور ابھی یہ تو ایک عدالت سے فیصلہ آیا ہے, کوئی نہیں پتا اس سے بڑی عدالت سے فیصلہ آ جائے کہ ہم پچھلی عدالت کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہیں. یہ حالات ہیں اس ملک کے. یعنی انصاف پانے کے لیے آپ کو مرنا پڑتا ہے, جان دینی پڑتی ہے. ہمارے ایک دوست ہیں احتشام علی عباسی, انہوں نے بھی ٹویٹ کر رکھا ہے کہ پی ٹی آئی میں سب ایک دوسرے کو غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہیں. ہر طرح کی بات ہو رہی ہے مگر عمران خان کی رہائی کی کوئی بات نہیں کر رہا. پی ٹی آئی ایکٹیوسٹ جتنے بھی گزشتہ عرصے میں اٹھائے گئے تھے ان کو ایک شرط پر چھوڑا گیا تھا کہ وہ پارٹی کے اندر انتشار پھیلائیں گے, باقی آپ سمجھدار ہیں.
دس could be a possibility, this could be a possibility. وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار. یہ نجم سٹی کہتے ہیں علیمہ خان ہمیشہ وہی پیغام دے گی جو عمران خان کی زبان سے نکلا ہوگا. علیمہ خان کبھی بھی عمران خان کے ساتھ سیاست نہیں کھیلے گی. باقی لوگ اپنی سیاست چمکانے کے لیے عمران خان کے ساتھ کھیلتے ہیں اور ان کے الفاظ کو ٹویسٹ کرتے ہیں، اور جو یہ کام کرتے ہیں ان کو اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. یہ سلمان اکرم راجہ بہت کچھ بولے ہیں. اس کے علاوہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب یہ کہتے ہیں ایک پولیس والے نے کہا ہے کہ ہم ڈاکٹرز پر لاہور میں تشدد اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ان کو کون سا فرق پڑتا ہے، انہوں نے خود اپنی مرہم پٹی کر لینی ہے. کیا منہ سے نکل گیا میرا، میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو. اگلا ولاگ امپورٹنٹ ہے، انتظار کیجیے گا، میکسیمم کامنٹس کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.